کہ میرے ساتھ کہہ دو سبحان اللہ سبحان اللہ ما اجملک ما احسنک ما اکملک کتھے مہر علی کتھے تیری سنا مہر علی کیوں پھرے اداسی اج کل سونا آ گل لاسی حسن خوشیاں تے غم جاسی مل سالمیاں کر کر باہا نال دل لگنا بے پرواہا نال مہر علی تو کون بچارا نپٹ لاشے تے اوگڑ ہارا سر تے چاہ کے تو عیبا دبارا تے لاوے پریت تو شاہا نال دل لگنا بے پرواہا نال کتھے مہر علی کتھے تیری سنا گستاخ اکھی کتھے جا اڑیاں کوئی مثل نہیں ذرا محبت سے یا رسول اللہ یا علی زندہ کوئی مثل نہیں ڈھولن دی بس کر مہر علی تھے جا نہیں بولن دی آخری بات کے صاحب فکر و نظر حق کا ولی کہتے ہیں کاشف کنز حبیب ازلی کہتے ہیں ذرا کہہ دو نا صاحب فکر و نظر حق کا ولی کہتے ہیں کاشف کنز حبیب ازلی کہتے ہیں اور جس کو ڈھوبا ہوا سورج بھی پلٹ کر دیکھے ہم اسے اپنے عقیدے میں علی کہتے ہیں فشار قبر کو ایسا نڈھال کر دوں گا میں مشکلوں کی طبیعت بحال کر دوں گا علی کے نام نے وہ جرتی کی زیر لحد میں خود فرشتوں سے کوئی سوال کر دوں گا جس کو ڈھوبا ہوا سورج بھی پلٹ کر دیکھے ہم اسے اپنے عقیدے میں علی کہتے ہیں نہیں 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 بس حضور جتنے دوست جہاں تشریف لائے اللہ تعالی دو منٹ میں آپ کے لگاؤں گا کہہ دو سبحان اللہ اب جو ہے اگر آپ مجھ سے شیر خدا کی بات کروانا چاہتے ہیں تو سن لو کہ ہم نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی مانتے ہیں تمام صحابہ کو مانتے ہیں اہل بیت اطہار کو مانتے ہیں اولیاء اکرام کو مانتے ہیں ہم گھر والوں کو بھی مانتے ہیں اور در والوں کو بھی مانتے ہیں ہم سب کو مانتے ہیں اس لیے جناب جو ہے اور یہ شعر سن لیجئے کہ ہر سو بہار حسن جمال محمد است تکمیل دین حق ز کمال محمد است صدیق عکس صدق مقال محمد است فاروق تیغ جاہ و جلال محمد است سر چشمہ وفا تب و تاب رخ حیا عثمان امین جود و نوال محمد است قطب نجات عارف ذات افضل ہدات حیدر بہار گلشن آل محمد است اب میں سنا سکتا ہوں مولا علی کی منقبت کہہ دو ذرا اور میرے نبی کی حدیث ہے کہ جس کا میں مولا ہوں اس کا نہیں نہیں خاموشی نہیں دونوں ہاتھ جوان جوان اٹھا کے بلند کر کے محبت کے ساتھ کہیں گے جس کا میں مولا ہوں اس کا علی مولا رہبر انس و جان علی مولا باب علم رواں علی مولا سر سر نہاں یہ جگہ خالی آپ کے لیے چھوڑی ہے نا میرے ساتھ چلتے جائیں تو پھر لطف آئے گا میرے ساتھ مل کے صرف دو منٹ کے لیے میرے ساتھ ملیں گے علی مولا آپ نے کہنا ہے رہبر انس و جان علی مولا باب علم رواں علی مولا سر سر نہاں علی مولا بے نشارہ نشان علی مولا سوز و ساز و سخن علی مولا سایہ ظلم نن علی مولا میرے من کی لگن علی مولا زینت انجمن علی مولا رد رنج و محن علی مولا راز خیبر شکن علی مولا کر دو نظر کرم علی مولا رکھ لو میرا برم علی مولا یہ فرمان نبی علی مولا جس کا ہے نبی مولا اس کا ہے علی مولا جس کو ڈوبا ہوا ایک ہی دفعہ میرے ساتھ کہہ دیجئے کر دو نظر کرم علی مولا رکھ لو میرا برم علی مولا یہ فرمان نبی علی مولا جس کا ہے نبی مولا اس کا ہے علی مولا من کنت مولا یہ کون بولا ارشاد مولا میں جس کا مولا
علی اس کا مولا جس کو ڈھوبا ہوا سورج بھی پلٹ کر دیکھے ہم اسے اپنے عقیدے میں علی کہتے ہیں. سامعین محترم, رونق محفل زینت بزم زی وقار و زی حشم, محترم و مکرم جناب قبلہ پیر حکیم محبوب اشرف صاحب دامت برکاتہم العالیہ ذل مجدہ دام اقبال ہوا, آپ بھی ہماری درخواست پہ یہاں تشریف لائے, آپ کے ساتھ بہت سارے مہمان بھی آئے, آپ کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں. اور آپ نے پہلے کہہ دیا تھا کہ مجھے 10:30 جانا ہے, تو کافی دیر تک بیٹھے ہوئے, تو اس لیے ہماری طرف سے آپ کو اجازت ہی ہے. اتنی مہربانی فرمائی آپ نے, شفقت فرمائی, کتنی مصروفیات سے وقت نکال کے یہاں تشریف لائے. محترم جناب میرے بہت عزیز بھائی محترم جناب محمد نعیم عوان صاحب اور محترم جناب محمد فیاض صاحب باہر تشریف فرمائے, ان سے گزارش ہے کیا گیا جائیں. اور حضور ابھی اچھا جی ماشاءاللہ جناب جو ہے پیر صاحب نے فرمایا کہ جی میں تھوڑا سا قاری صاحب کو سن کے جاؤں گا, تو بس پھر